على آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. زه مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا جھکاؤ نظریں بچھاؤ پلکے ادب کا اعلی مقام آیا زہ مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا جھکاؤ بچھاؤ پل کے ادب کا اعلی مقام آیا یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا گئے الفت کے راستے پر یہ کون سر سے کفن لپیٹے چلا الفت کے راستے پر فرشتے ہیں یہ کونزی اے تیرا ماں فرشتے حیرت سے تکر گئے یہ کونزی اے تیرا مایا یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا یہاں ہے منزل قدم قدم پر یہ راہ حق ہے سنبھل کے چلنا یہاں ہے منزل قدم قدم پر پہنچنا در پر تو کہنا آقا سلام لیجے غلام آیا پہنچنا در پر